बात करते हैं सना अंसारी को लेकर के, जो कि पैदल हज यात्रा कर रही है। इस वक्त स्क्रीन पर जो आप वीडियो देख रहे हैं, इसमें सना अंसारी जो आपको नज़र आ रही है, यही वो सना अंसारी है जो महाराष्ट्र के पालघर से चली है पैदल हज करने के लिए, और इस वक्त में ये उत्तर प्रदेश के ज़िला शामली पार करके हरियाणा में एंट्री कर चुकी है और इस वक्त में हरियाणा में मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, हरियाणा में ये पहले जब राजस्थान से आई थी तो वहाँ से भी राजस्थान से हरियाणा, हरियाणा से दिल्ली होते हुए उत्तर प्रदेश होते हुए इनका रूट ऐसा ही था, और फिर उत्तर प्रदेश से फिर हरियाणा होते हुए करनाल, पंजाब, वाघा बॉर्डर से होते हुए पाकिस्तान जाएगी। चूँकि हरियाणा लंबाई में बहुत ज़्यादा है, इतनी चौड़ाई में नहीं है, तो ये दिल्ली के और उत्तर प्रदेश के और राजस्थान के करीब से गुजरता है, तो इसलिए एक बार फिर से सना अंसारी हरियाणा में एंट्री कर चुकी है और करनाल से होते हुए, वाघा बॉर्डर से होते हुए, पंजाब के रास्ते होते हुए ये पाकिस्तान जाने वाली है। इस वक्त स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि भीड़ उनके पीछे माशाल्लाह कितनी है। लोग बहुत ज़बरदस्त तरीके से उनका स्वागत कर रहे हैं। जिधर से भी सना अंसारी गुजरती है, जाती है, जैसे ही लोगों को पता चल जाता है कि आज हमारे यहाँ से सना अंसारी जा रही है और हमारे इधर से आने वाली है, तो लोग पहले से वहाँ पर मौजूद होते हैं तैयारी के साथ उनका इस्तकबाल करने के लिए, स्वागत करने के लिए, और ज़बरदस्त तरीके से पूरे हर्षोल्लास के साथ उनका स्वागत करते हैं, दुआ की दरख्वास्त करते हैं, मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, जैसा कि आप इन वीडियो में देख रहे हैं। अगर आपके इलाके से सना अंसारी, अगर आप हमें हरियाणा से देख रहे हैं तो हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताएं। आपके इलाके से अगर सना अंसारी गुजरी है या गुजरने वाली है तो भी हमें कमेंट करके बताएं, और उनका स्वागत करने के लिए आप तैयार रहें। माशाल्लाह लोगों ने हक अदा कर रखा है। वैसे तो प्रशासन, शासन, पूरा प्रोटेक्शन उनको मिला हुआ है, किसी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन चूंकि अमूमन अभी इस इलाके में, हरियाणा के अंदर भी गर्मी का मौसम चल रहा है, तो गर्मी में उनको परेशानी भी होती है, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने हौसले और हिम्मत के साथ अपनी मंजिल मकसूद की तरफ बढ़ती हुई चली जा रही है। जी हाँ दोस्तों, हमारे व्यूवर्स ने कुछ कमेंट करके हमें कहा था कि सना अंसारी के साथ उनके शोहर नहीं है और बगैर शोहर के, बगैर महरमकार के ये हज पर नहीं जा सकती, इनका हज नहीं होगा, उम्रा नहीं होगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं जो कमेंट करके पूछ रहे थे, देखिए सना अंसारी, जैसा कि हमने पहले भी कई बार वीडियो में बताया है कि वो अकेली नहीं जा रही है, उनके साथ में उनके शोहर मौजूद हैं और उनके शोहर भी जा रहे हैं। बट ये है कि हर वीडियो में उनके शोहर आपको नज़र नहीं आते, चूँकि वो कभी कभी आगे भी रहते हैं और बाइक पे भी रहते हैं, कार में भी रहते हैं, और बहुत सारी वीडियो में आपको वो सना अंसारी के बिल्कुल जस्ट बराबर में चलते हुए भी नज़र आ जाएंगे। बहुत सारे फोटो में आपको बैठे हुए नज़र आएंगे, बहुत सारी वीडियो में भी आपको नज़र आएंगे। तो सना अंसारी अकेली नहीं जा रही है, सना अंसारी के साथ उनके शोहर हैं और सना अंसारी 2025 का हज करने वाली है। जी हाँ दोस्तों, 2025 के हज में हालांकि ज़्यादा वक्त नहीं है, तकरीबन 8 महीने या 9 महीने का वक्त है, 9 महीने का वक्त वहाँ 2025 के हज में है। और सना अंसारी को अभी इन 8 या 9 महीने में तकरीबन 4000 किलोमीटर का सफ़र तय करना है। ये बहुत अहम बात है। सना अंसारी को अपने घर से निकले हुए अगर बात करें तो तकरीबन 7 महीने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, और 7 महीने में सना अंसारी ने तकरीबन 3000 किलोमीटर से ज़्यादा का सफ़र तय कर लिया है। और 3000 किलोमीटर का सफ़र तय करने के बाद इस वक्त में हरियाणा यानी कि पंजाब के बहुत ज़्यादा करीब, और पंजाब से फिर होते हुए वाघा बॉर्डर से होते हुए पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरबिया, तो इस तरीके से सना अंसारी अपना सफ़र तय करने वाली है। इनके लिए दुआ करते रहे कि अल्लाह इनके सफ़र को आसान फरमाए, हर तरह की आफत और मुसीबतों से महफूज फरमाए। अभी पिछले कुछ दिनों पहले, अभी 5-6 दिन पहले इनकी तबीयत ख़राब हो गई थी, लेकिन अल्लाह का फ़ज़ल है, आप तमाम लोगों की दुआओं की बरकत से इस वक्त में शिफायाब हैं और अपनी मंजिल मकसूद की तरफ बढ़ती हुई चली जा रही है सना अंसारी। आप देख सकते हैं माशाल्लाह वीडियो में, और लोग चैन बना करके बाकायदा इनको चला रहे हैं ताकि किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी ना हो। इनको निमोनिया हो गया था, बुखार हो गया था, तो ट्रीटमेंट चला इनका, जिस वक्त ये शामली ज़िले के अंदर मौजूद थी वहीं पर इनका ट्रीटमेंट चला था, और अब तबीयत सही है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब ये अपने सफ़र को आगे बढ़ाती हुई चली जा रही है, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द अब ये पाकिस्तान पहुँचेगी, चूँकि बहुत स्पीड के साथ सफ़र और काफ़िला चल रहा है। और पूरा का पूरा काफ़िला, ये देखिए कितनी ज़बरदस्त भीड़ रहती है सना अंसारी के पीछे। जो मोहब्बत करते हैं, सना अंसारी से मुलाकात करते हैं, सना अंसारी को रोज़ाना देखते हैं, तो वो तमाम लोग देख सकते हैं इस वीडियो में कि माशाल्लाह कितनी भीड़ उनके पीछे है, और तमाम हर तबके का, हर समाज के लोगों का उनको साथ मिल रहा है।
اور دیکھیے پھولوں کی تو برسات ایسی کر رکھی ہے ماشاءاللہ کہ کبھی کسی نیتا کے ساتھ بھی آپ کو اس طریقے کا استقبال یا اس طریقے کا سواگت نہیں ملے گا دیکھنے کے لیے۔ پھولوں کی مالائیں ہر وقت ان کے گلے میں پڑی رہتی ہے، چونکہ لوگ بہت زیادہ تعداد میں پھولوں کی مالائیں ڈالتے ہیں، پھولوں کی بارش کرتے ہیں، قدموں کے نیچے بھی پھول ہیں، اوپر بھی پھول ہیں ماشاءاللہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں دیکھ کر کے اندازہ لگائے۔ اور بارش میں بھی گرمی میں بھی ثنا انصاری اپنا سفر نہیں روکتی ہے، بلکہ ہر وقت اپنے سفر پر کنٹینیو کر رہی ہے۔ اسلام کی شہزادیاں، اسلام کی شہزادیاں، تم ان کو ہرا نہ پاؤ گے، تم ان کو گرا نہ پاؤ گے، تم ان کو مٹا نہ پاؤ گے، تم ان کو ڈرا نہ پاؤ گے۔ اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے، ہم سے نہیں تم سے نہیں اللہ سے ڈرتی ہے۔ اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہیں، تم ان کو ہرا نہ پاؤ گے، تم ان کو گرا نہ پاؤ گے، تم ان کو مٹا نہ پاؤ گے، تم ان کو ڈرا نہ پاؤ گے۔ دل میں ان کے ہے حیا، آنکھوں میں ہے شرم، اللہ کی رحمت ہے اللہ کا کرم۔ دل میں ان کے ہے حیا، آنکھوں میں ہے شرم، اللہ کی رحمت ہے اللہ کا کرم۔ اللہ اور رسول کی عطایت کرتی ہے، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہیں، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے۔ تم ان کو ہرا نہ پاؤ گے، تم ان کو گرا نہ پاؤ گے، تم ان کو مٹا نہ پاؤ گے، تم ان کو ڈرا نہ پاؤ گے۔ تحفہ ہے یہ رب کا تیرا، اس کو نہ پھینکنا، کہتے ہیں کہ دشمن تیرے ان کو نہ دیکھنا۔ تحفہ ہے یہ رب کا تیرا، اس کو نہ پھینکنا، کہتے ہیں کہ دشمن تیرے ان کو نہ دیکھنا۔ مومن ہے وہ جو دین کی پرواہ کرتی ہے، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے۔ تم ان کو ہرا نہ پاؤ گے، تم ان کو گرا نہ پاؤ گے، تم ان کو مٹا نہ پاؤ گے، تم ان کو مٹا نہ پاؤ گے۔ اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے، ہم سے نہیں تم سے نہیں اللہ سے ڈرتی ہے، اسلام کی شہزادیاں یہ پردہ کرتی ہے۔ نبی سے ملنا ہے حشر کے دن، نبی سے ملنا ہے حشر کے دن، معائشہ کو ہے منہ دکھانا، یہ جسم رب کا دیا ہوا ہے، تمہاری مرضی نہیں چلے گی، یہ جسم رب کا دیا ہوا ہے، تمہاری مرضی نہیں چلے گی، ملے گا یہ خاک میں کسی دن، اور اس امانت کو ہے لٹانا۔ حجاب پہنو اے میری بہنوں، حجاب پہنو اے میری بہنوں، کہ حکم رب کو بجا ہے لانا، نبی سے ملنا ہے حشر کے دن، نبی سے ملنا ہے حشر کے دن، معائشہ کو ہے منہ دکھانا۔ خبر نہیں تم کو کیا ہے پردہ، ہے فاطمہ نے کیا ہے پردہ، خبر نہیں تم کو کیا ہے پردہ، لو
अन्य गाने नबे घरों की तुम्हीं से है नबे घरों की तुम्हें सिवा तुम जन्नतों की खुदा अपनी कदर को समझो खुदा अपनी कदर को समझो किसी की बातों में ना तुम आना जो चौक चौराहों पे खड़े हैं रसाई तुम तक ये चाहते हैं जो चौक चौराहों पे खड़े हैं रसाई तुम तक ये चाहते हैं साहिल हर्फ इनका और ही है साहिल हर्फ इनका और ही है हाकों के संतों के बस बहाना हिजाब पहनो ए मेरी बहनों हिजाब पहनो ए मेरी बहनों के हुक्म रब को बजा हिलाना नबी से मिलना है हश्र के दिन नबी से मिलना है हश्र के दिन माँ आइशा को है मुँह दिखाना रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना तेरे घर के फेरे लगाती रहूं तेरे घर के फेरे लगाती रहूं मैं सदा शहर मक्का में आती रहूं या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना हरम में मैं हाजिर हुई बनके मुजरिम हरम में मैं हाजिर हुई बनके मुजरिम इला बेकनारा लगाती रहूं मैं सदा शहर मक्का में आती रहूं या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना मैं लेती रहूं बोसाए संगे अजवद मैं लेती रहूं बोसाए संगे अजवद यूं दिल की सियाही मिटाती रहूं मैं सदा शहर मक्का में आती रहूं या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना इलाही में फिरती गिरदे काबा इलाही में फिरती गिरदे काबा यूं किस्मत की गर्दिश मिटाती रहूं मैं सदा शहर मक्का में आती रहूं या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना लिपट के गले लगे मैं मुर्तज़िर से लिपट के गले लगे मैं मुर्तज़िर से गुनाहों के धाबे मिटाती रहूं मैं सदा शहर मक्का में आती रहूं या रब्बना ए हबलना या रब्बना ए हबलना हदीम हरम में नमाज़ों को पढ़कर हदीम हरम में नमाज़ों को पढ़कर तेरे दर पे दुखड़े सुनाती रहूं मैं सदा शहर मक्का में आती रहूं या रब्बना
لنا یا ربنا اے حب لنا. میں پیتی رہوں ہر گھڑی آب زمزم، میں پیتی رہوں ہر گھڑی آب زمزم. لگے اپنے دل کی مٹاتی رہوں، میں صدا شہر مکہ میں آتی رہوں. یا ربنا اے حب لنا یا ربنا اے حب لنا. برستی ہے باران رحمت حرم میں، برستی ہے باران رحمت حرم میں، تو میزاب زر سے نہاتی رہوں، میں صدا شہر مکہ میں آتی رہوں. یا ربنا اے حب لنا یا ربنا اے حب لنا. ہے سید کی خواہش مدینے میں مر کر، ہے سید کی خواہش مدینے میں مر کر، ہمیشہ ہی جنت کو پاتی رہوں، میں صدا شہر مکہ میں آتی رہوں. یا ربنا اے حب لنا یا ربنا اے حب لنا یا ربنا اے حب لنا یا ربنا اے حب لنا. ہے کہ سب کو خدا شاد رکھے، قیامت تلک ان کو آباد رکھے. دعا ہے کہ سب کو خدا آگ ہی دے، پریشان لوگوں کے لب پہ ہنسی دے. جو سوکھی ہے کلیاں سر سبز کر دے، تو ہر ایک دامن مرادوں سے بھر دے. جو مفلس ہے ان کی غریبی مٹا دے، جو کم علم ہے ان کو عالم بنا دے، جو کم علم ہے ان کو عالم بنا دے، جو کم علم ہے ان کو عالم بنا دے. جو بے نور ہے ان کو بینائی دے دے، سبھی گنگ لوگوں کو گویا ہی دے دے. جو بہرے ہیں ان کو بڑا در عطا ہو، جو مقروض ہیں ان کا قرضہ ادا ہو. جو بے آل ہے ان کو اولاد بخشے، ہمیں قابلیت خدا داد بخشے. جو پردیس ہے وہ گھر لوٹ آئے، مسافات سے اہل سفر لوٹ آئے، مسافات سے اہل سفر لوٹ آئے، مسافات سے اہل سفر لوٹ آئے. وہ اپنوں سا اپنا یا غیر سب کی دعا ہے، ہمیشہ رکھے خیر سب کی. بدل دے مسلمان کی تقدیر مولا، عطا ہو زبانوں کو تاثیر مولا. مسلمان قرآن سنت کی ضد ہو، عقوبات کے پرچم گلے متحد ہو. مسلمان ہر جنگ میں سرخ روح ہو، ہیرا اور غارم کے سارے عدو ہو، ہیرا اور غارم کے سارے عدو ہو، ہیرا اور غارم کے سارے عدو ہو. جو بد میں وہ سب نیک ہو جائے مولا، مسلمان سب ایک ہو جائے مولا. خدایا غلاموں کو
کو آزاد کر دے، انہیں اپنے ملکوں میں آباد کر دے، تیری رحمتوں پر سب کی نظر ہو، خدایا ہماری دعا میں اثر ہو، تیرا خوف ہو صرف اپنے دلوں میں، تیرا ذکر ہو عام سب محفلوں میں، دعا ہے کہ سر پر تیرا صائبہ ہو، میرے بھی تو ہونٹوں پہ کلمہ رواں ہو، خدایا ہماری دعا کو سن لے، ہمیں اپنے محبوب بندوں میں چن لے، ہمیں اپنے محبوب بندوں میں چن لے، ہمیں اپنے محبوب بندوں میں چن لے، ہے کہ سب کو خدا شاد رکھے، قیامت تلک ان کو آباد رکھے، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، یا میرے اللہ، میرے اللہ، میری قسمت زمانے کا خدا کا نام کافی ہے، میری قسمت زمانے کو خدا کا نام
بحل کنارے میں دنیا للزائی ہے، شیروں سے قبیلے کی آغوش کے پالے ہیں، باطل سے نہیں ڈرتے ہم لوگ جیالے ہیں، شیروں سے قبیلے کی آغوش کے پالے ہیں، باطل سے نہیں ڈرتے ہم لوگ جیالے ہیں، اندھوں کو خبر کیا ہے یہی جاب اپنا، تہذیب کے آنچل میں عظمت کے اجالے ہیں، اندھوں کو خبر کیا ہے یہی جاب اپنا، تہذیب کے آنچل میں عظمت کے اجالے ہیں، شیروں سے قبیلے کی آغوش کے پالے ہیں، باطل سے نہیں ڈرتے ہم لوگ جیالے ہیں، مسکان تیرے جیسی ہر قوم کی ہر بیٹی، ملت کے سبھی سپنے اب تیرے حوالے ہیں، مسکان تیرے جیسی ہر قوم کی ہر بیٹی، ملت کے سبھی سپنے اب تیرے حوالے ہیں، شیروں سے قبیلے کی آغوش کے پالے ہیں، باطل سے نہیں ڈرتے ہم لوگ جیالے ہیں، غیرت کو جگاتا ہے پیغام اویسی کا، دشمن کا غرور اب تو ہم توڑنے والے ہیں، غیرت کو جگاتا ہے پیغام اویسی کا، دشمن کا غرور اب تو ہم توڑنے والے ہیں، شیروں سے قبیلے کی آغوش کے پالے ہیں، باطل سے نہیں ڈرتے ہم لوگ جیالے ہیں، ہم کو یہ ٹپکتی چھت کیا خاک ڈرائے گی، ہم نے تو سمندر بھی دریا بھی کنگالے ہیں، ہم کو یہ ٹپکتی چھت
کے دن نبی سے ملنا ہے حشر کے دن ماں عائشہ کو ہے منہ دکھانا حسن تمہارا حجاب میں ہے وگرنہ جیون عذاب میں ہے حسن تمہارا حجاب میں ہے وگرنہ جیون عذاب میں ہے قبر اندھیری سی کوٹھڑی ہے قبر اندھیری سی کوٹھڑی ہے سزا جزا کا ہے وہ ٹھکانہ حجاب پہنو اے میری بہنوں حجاب پہنو اے میری بہنوں کہ حکم رب کو بجا ہے لانا نبی سے ملنا ہے حشر کے دن نبی سے ملنا ہے حشر کے دن ماں عائشہ کو ہے منہ دکھانا تو کہہ رب کو بلا رہی ہو چھپانا ہے جو دکھا رہی ہو تو کہہ رب کو بلا رہی ہو چھپانا ہے جو دکھا رہی ہو عذاب رب کو نہ دعوتیں دو عذاب رب کو نہ دعوتیں دو نہ دو برسنے کا ایک بہانہ حجاب پہنو اے میری بہنوں حجاب پہنو اے میری بہنوں کہ حکم رب کو بجا ہے لانا نبی سے ملنا ہے حشر کے دن نبی سے ملنا ہے حشر کے دن ماں عائشہ کو ہے منہ دکھانا یہ جسم رب کا دیا ہوا ہے تمہاری مرضی نہیں چلے گی یہ جسم رب کا دیا ہوا ہے تمہاری مرضی نہیں چلے گی ملے گا یہ خاک میں کسی دن اور اس امانت کو ہے لٹانا حجاب پہنو اے میری بہنوں حجاب پہنو اے میری بہنوں کہ حکم رب کو بجا ہے لانا نبی سے ملنا ہے حشر کے دن نبی سے ملنا ہے حشر کے دن ماں عائشہ کو ہے منہ دکھانا خبر نہیں تم کو کیا ہے پردہ یہ فاطمہ نے کیا ہے پردہ خبر نہیں تم کو کیا ہے پردہ لو فاطمہ نے کیا ہے پردہ عمر کا باغی ہے وہ ہمیشہ عمر کا باغی وہ ہے ہمیشہ کہ جس نے پردہ حقیر جانا تمہیں سے ہے نہ بے گھروں کی تمہیں سے ہے نہ بے گھروں کی تمہیں سوا تم کی جنتوں کی خدا را اپنی قدر کو سمجھو خدا را اپنی قدر کو سمجھو کسی کی باتوں میں نہ تمانا
یہ بس بہانہ حجاب پہنو اے میری بہنوں حجاب پہنو اے میری بہنوں کہ حکم رب کو بجا ہے لانا نبی سے ملنا ہے حشر کے دن نبی سے ملنا ہے حشر کے دن ماں عائشہ کو ہے منہ دکھانا خلوص و پیار کے جذبوں کو عام کرنے لگو خلوص و پیار کے جذبوں کو عام کرنے لگو کہ دشمنوں کے دلوں میں قیام کرنے لگو خلوص و پیار کے جذبوں کو عام کرنے لگو کہ دشمنوں کے دلوں میں قیام کرنے لگو سنو غرور سے بچنے کا ایک طریقہ ہے سنو غرور سے بچنے کا ایک طریقہ ہے غریب لوگوں کو پہلے سلام کرنے لگو غریب لوگوں کو پہلے سلام کرنے لگو نعت سماعت کیسے بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں کیسے بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں کیسے بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں آقا اور ہم دونوں ایک ساتھ مدینے میں آقا اور ہم دونوں ایک ساتھ مدینے میں اللہ یہ گھر کیسا آقا کا بنایا ہے اللہ یہ گھر کیسا آقا کا بنایا ہے داخل نہیں ہو سکتا شیطان مدینے میں داخل نہیں ہو سکتا شیطان مدینے میں دو تین سیروں عباد
کر کے بتلانا جا کر کے بتلانا اے باد صبا ان سے جا کر کے بتلانا ایک آپ سے ملنے کو بیتاب ہے دیوانہ ایک آپ سے ملنے کو بیتاب ہے دیوانہ ہر دم میرے ہونٹوں پر رہتا ہے نگاہوں میں بس آپ کا کاشانہ رہتا ہے نگاہوں میں بس آپ کا کاشانہ کیا فائدہ جینے میں یوں تم سے جدا ہو کر کیا فائدہ جینے میں یوں تم سے جدا ہو کر یوں جینے سے بہتر ہے خاموشی سے مر جانا یوں جینے سے بہتر ہے خاموشی سے مر جانا اے باد صبا ان سے جا کر